میرا نام عثمان ہے، میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں۔ اپنی تعلیمی سرگرمیوں کے سلسلہ میں مجھے اکثر پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرنا پڑتی ہے، اور جب بات ہو پبلک ٹرانسپورٹ کی تو میں ہمیشہ طفیل اینڈ سنز کو ہی ترجیح دیتا ہوں، کیونکہ یہ گاڑیاں لگژری ہونے کے ساتھ ساتھ نہ صرف صاف ستھری ہیں بلکہ وقت پر منزل مقصود پر بھی پہنچاتی ہیں۔ اس لیے میں تو تمام احباب کو ضرور کہوں گا کہ وہ ایک بار طفیل اینڈ سنز کو ضرور آزمائیں۔ مجھے یقین ہے کہ میری طرح آپ بھی اسے سب سے الگ پائیں گے۔